जो लोग कहते हैं कि मौसीकी रूह की गिज़ा होती है, तो ये वीडियो मैं स्पेशल उन लोगों के लिए बना रहा हूँ। मैं हूँ आपका दोस्त, आपका भाई जुनेद खान, और आपको खान रिएक्शन चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। तो ये वीडियो ज़रूर देखें। इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त क्लिप शेयर करने वाला हूँ, जिसमें मैं रिएक्शन दूंगा। तो वीडियो को कम्प्लीट देखें। وَتَسْأَلُهُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ وَكَأَيِّنْ مِنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. لوگوں نے ویڈیو دیکھ لی تو ایسے بھی نوجوان ہوتے ہیں، مجھے تو زیادہ امپریس کیا اس نوجوان نے۔ اس طرح ہزاروں کے نوجوان موجود ہیں، یہ تو ہم ہیں کہ ہم نے جوانی اس طرح گزاری، تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم اپنی جوانی میں اللہ تعالیٰ کو راضی کرے۔ کتنا خوبصورت آواز تھا اس نوجوان کا، اور یہ قرآن شریف کا حافظ بھی تھا۔ تو ایسے بھی جوان ہوتے ہیں جو آج کل اس زمانے میں کہتے ہیں موسیقی زیادہ سنتے ہیں، سانگز وغیرہ زیادہ سنتے ہیں، اور ان کو ایک سکون سا محسوس ہوتا ہے، اور وہ ہر وقت گنگناتا رہتا ہے۔ تو یہ ویڈیو ان جوانوں کے لیے ہے جو زیادہ سانگ سنتے ہیں۔ تو تلاوت کیوں نہیں سنتے ہو؟ اس طرح تلاوت اگر آپ لوگ سنیں، ہیڈ فون پر سنیں اور آنکھیں بند کر سنیں اس طرح کا تلاوت، تو اگر آپ کے جسم پر یہ بال نہیں کڑے ہوئے تو پھر کہنا۔ تو ایسے بھی جوان ہوتے ہیں ماشاءاللہ، اللہ ہمیں بھی اس طرح بنائے تاکہ ہم بھی خوبصورت آواز میں اس طرح تلاوت کر سکے، اور اللہ تعالیٰ کو اپنے اعمال سے راضی کرے۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ امید ہے خان ریئیکشن چینل آپ کو پسند آیا ہوگا، میرے ویڈیوز ضرور آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تو چینل کو سبسکرائب کرے، ویڈیو کو لائک کرے، اور کمنٹ میں ہمارے ساتھ اپنی رائے ضرور شیئر کرے۔ والسلام۔